अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, क्या हाल है। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको खुशबाश हंसता मुस्कुराता रखे और मुझे भी दुआओं में याद रखना लाजमी। और आज फिर मैं वजीफ़े का भी बताती हूँ आपको। बहुत सी सिस्टर पूछ रही थी, मैंने जो चैनल के लिए वजीफ़ा किया है, जो मैंने 2 दिन में सब्सक्राइबर भी किए हैं मैंने, और वाच टाइम भी पूरा, वो वजीफ़ा भी बताऊंगी। और मुझे कल एक सिस्टर कह रही थी कि आप जब पैसे आएंगे तो हस्बैंड को क्या बताएंगी। तो सिस्टर, हस्बैंड को पता है मैं वीडियो बनाती हूँ, ये बात पता है मैं वीडियो बनाती हूँ, उसके ऊपर मैं जो वॉइस ओवर करती हूँ वो नहीं पता। उनको मैंने ये कहा था सबको कि मैं इस्लामिक चैनल है मेरा, तो ये झूठ नहीं है, मेरा इस्लामिक चैनल भी है एक। तो उनको पता है। आज हम अकाउंट खुलवाने भी गए थे। और हाँ, एक सिस्टर ने कहा है कि आप जो कमा रही हैं अपनी बच्चियाँ पास ले आएँ। मेरी प्यारी सिस्टर, अभी मैं कमा नहीं रही हूँ। अभी तो मेरा जुमे वाले दिन चैनल मोनेटाइज हुआ है, अभी तो कमाना बहुत दूर की बात है। जब इंशाल्लाह अल्लाह पाक मैं अपने पाँव पे खड़ी हो जाऊँगी तो मैं बच्चियाँ ही लेने के लिए सब कुछ कर रही हूँ, तो फिर ले आऊँगी। अच्छा, मैं भी यही समझती थी, किसी के 5-6 हज़ार सब्सक्राइबर देखती थी या व्यूज़ देखती थी ना, 1000-2000 आ रहे हैं, मैं समझती थी कि बंदा कमा रहा है। ये ऐसा नहीं होता। पहले चैनल मोनेटाइज होता है, फिर $10 करने होते हैं, बहुत आहिस्ता होते हैं, जो फिर पिन के लिए अप्लाई करना पड़ता है। और उस दौरान वीडियो पे बहुत तवज्जो देनी पड़ती है, वीडियो से छुट्टी नहीं करनी पड़ती, सोचना पड़ता है वीडियो कौन सी बनाई जाए, अच्छी से अच्छी वीडियो बनाई जाए। बहुत ज़्यादा, मैं कहती हूँ चैनल मोनेटाइज होने से पहले ना, फिर भी बंदा नागा भी कर लेता है, बेदयानी भी कर देता है, मोनेटाइज होने के बाद बहुत मुश्किल होती है कंटेंट की। तो अभी $16 होंगे तो फिर कहीं जाके इनकम आएगी इंशाल्लाह। मैं अपनी बच्चियों के लिए कर रही हूँ तो मैं रखूँगी ना बच्चियाँ। तो बाकी आज हम गए थे, मैं और हस्बैंड, अकाउंट खुलवाने। मैंने कहा था आप मुझे मेरा अकाउंट खुलवा दें, तो गए हैं, लेकिन मसला बन गया। मेरा आईडी कार्ड जो है मेरे पहले हस्बैंड के नाम है, घर का पता भी बहुत पहले वाला है, पुराना है, पुराने घर का जहाँ मैं पहले रहती थी। नया आईडी कार्ड अभी तक नहीं बना, 4 साल हो गए हैं। ये बात मैं पहले बता चुकी हूँ कि निकाहनामा नहीं है। निकाहनामा है, जिस मौलवी ने निकाह पढ़ाया उसके पास है। वो कहता है पहली बीवी की इजाज़तनामा लेके आओ, वो खानापुर होगा तो मैं दूंगा, वरना मैं नहीं दूंगा। तो पहली बीवी के साथ मैं रहती हूँ, उसी का ये किचन है, उसी की हांडी पक रही है, लेकिन वो इजाज़त नहीं देती। कल उस दिन भी, जुमे वाले दिन में मेरे हस्बैंड ने कहा है, बहुत लड़ाई हुई है, कहती है मैं नहीं दूंगी, मैं अगर इजाज़त दे दूंगी तो इसको मैं कल कलां को फिर आपको खुदा न खास्ता कुछ हुआ तो मैं किस किस के साथ जायदाद के पीछे लड़ूंगी। मतलब वो मेरे साथ जायदाद का हिस्सादार नहीं शायद बनाना चाहती हैं, इसलिए कहती हैं कि वो मुझसे फिर जायदाद के पीछे लड़ना पड़ेगा। जब निकाहनामा ही नहीं होगा तो कौन सी जायदाद और कौन सी चीज़ें, कौन सा हिस्सा। कहने का मतलब है कि उनका कहने का मतलब है कि जब तक मैं हूँ यहाँ ऊपर ममटी में रह रही हूँ, रहती रहूँ, तो जब किस्सा कहानी ख़त्म हो तो मैं यहाँ से निकल जाऊँ। बाकी मैं किसी चीज़ में हिस्सेदार नहीं हूँ हस्बैंड के। और निकाहनामा तभी, निकाहनामा होते ही सबूत है ना कि मैं हिस्सेदार हूँ। तो वो जब बैंक गए हैं तो बैठे हैं, तो हमने कहा कि आप पहले हस्बैंड का नाम हटा दें। कहते हैं ऐसे नहीं होता, इनका नहीं बन सकता, अकाउंट नहीं खुल सकता आपका। फिर मेरा जो यूट्यूब का अकाउंट है मेरे हस्बैंड के नाम पे ही खुला है। यहाँ पे मैंने सोच में पड़ गई, अब क्या करूँ। अल्लाह ज़िंदगी दे, मेरे हस्बैंड को सेहत तंदुरुस्ती दे। 4 बच्चे हैं उनके, उनकी बीवी है, उनके लिए सेहत तंदुरुस्ती दे, किसी का भी मोहताज ना करे, 1 रुपये का भी उनको या किसी भी मुसलमान को मोहताज ना करे। मैं सब के लिए दुआ करती हूँ। तो मसला ये नहीं है, खैर है उनके नाम अगर खुला भी है। मसला ये है कि कल कला को फिर मेरे लिए मसला बनेगा पैसों के लिए। अगर मैं उनसे पैसे मांगूंगी तो फिर मसला, वो कहेंगे नहीं देने। जैसे अभी वो कमा रहे हैं, पैसे मांगो या कोई चीज़ मांगो तो कहते हैं खाना मिल रहा है, बहुत है, महंगाई है, फ़ीसें दूँ, दूध के दूँ, बिल दूँ, या तुम्हें मैं पैसे दूँ, बच्चों की पढ़ाई करूँ, बच्चों का ये करूँ, या तुम्हें दूँ, इस तरह। तो फिर मेरे ही पैसे होंगे। तो फिर मैंने कहा अब क्या किया जा सकता है। ये काम किया कि ATM अल्लाह पाक ने अगर दे दिए, सबसे पहले तो अल्लाह पाक देगा तो दम की बात है ना। मैं गरूर तकब्बुर नहीं करती, माज़अल्लाह, मैं कौन हूँ, एक ज़र्रा हूँ मिट्टी का।
پھر میں نے ان کو کہا ٹھیک ہے آپ نے اپنے نام کھلوا لیا، ATM جو ہے نا وہ میں رکھوں گی اپنے پاس، اس کا کوڈ بھی میں لگاؤں گی، نام بھی ان کے ہوگا، ATM بھی لیکن میں رکھوں گی، اور جب تک ہمارا نکاح نامہ نہیں بنتا، میرے ٹرانسفر نہیں ہوتا اکاؤنٹ، تب تک میں ATM رکھوں گی، میں اپنی مرضی سے سارا کچھ کروں گی۔ کہتے ہیں ٹھیک ہے۔ تو کیا کروں، زبردستی نکاح نامہ نہیں بنوا سکتی۔ نکاح نامہ بنانے والے کہتے ہیں پیسے لگتے ہیں 70,000 روپیہ، میرے ہسبینڈ 70,000 لگانا نہیں چاہتے، وہ کہتے ہیں پہلی بیوی اجازت دے، پہلی بیوی اجازت دیتی نہیں ہے، جب بات کو لڑائی شروع ہو جاتی ہے۔ میری شناخت ہی نہیں ہے پورے پاکستان میں تو یہی کہتی ہوں، پورے ملک میں شناخت نہیں ہے، کیوں ID کارڈ ہی نہیں ہے میرا، ہے صحیح لیکن چل ہی نہیں رہا نا کہیں بھی۔ تو پھر واپس آ گیا اکاؤنٹ کھلوا کے، تو اب اللہ کے آسرے پہ ہیں، دیکھو کیا ہوتا ہے۔ اچھا میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاتی چلوں، اس سے پہلے میرے چینل پہ جو نیو ہے نا، میرے چینل کو سبسکرائب کر دے، سپورٹ کر دے، لائک بھی کر دے، اور انشاءاللہ 2 چینلوں کے نام میں پھر لگا دیتی ہوں، کل بھی مجھے آیا ہے، میں نے اسکرین شاٹ لے لیا ہے، جیسے جیسے باری آئے گی جن جن کے لیے میں لگاتی جاؤں گی، ٹھیک ہے۔ میں نے کل ایک نام تھوڑا سا غلط لکھ دیا، آئی ایم سوری سسٹر، کیوں مجھے زبانی نہیں آتا، میں نے زبانی پڑھا تھا اور اپنی طرف سے لکھا تھا، لیکن شاید 1-2 حرف نہیں صحیح لکھے گئے، انگلش نہیں آتی نا صحیح، تو آج پھر میں نام لکھ دیتی ہوں۔ اللہ کا حکم ہوا تو ضرور آپ کو سپورٹ کریں گے، اور آپ لوگوں سے بھی ریکویسٹ کرتی ہوں کہ ان کو بھی سپورٹ کریں، ان کے چینل پہ جائیں، ان کے چینل کو دیکھیں۔ اور اب میں وظیفہ بتاتی ہوں، وظیفہ میں نے یہ کیا، سب پہلے تو آپ سچے بن جاؤ، بس سب سے پہلے آپ سچے بن جاؤ، جو اللہ پاک جانتا ہے نا وہ لوگ نہیں جانتے، آپ اللہ کے قریب ہو جاؤ بس، مطلب آپ گناہ سے بچنے کی کوشش کیا کرو، جو باتیں اللہ پاک کو نہیں پسند ان کو چھوڑو۔ سب سے پہلے میں وظیفہ کامیاب ہونے کی بات کر رہی ہوں، وظیفہ کیسے کامیاب ہوگا؟ پھر آپ سب سے پہلے بڑا وظیفہ ہے 5 وقت کی نماز، 5 وقت کی نماز شرط ہے، سردیاں نہیں دیکھنی، گرم بسترا نہیں دیکھنا، ٹھیک ہے، کچھ بھی نہیں دیکھنا، بس 5 وقت کی نماز ہے۔ آپ نے تہجد پڑھنی ہے، ٹھیک ہے، تہجد نہیں چھوڑنی، میں نے 1-1.5 مہینہ بس پڑھی ہے، تو بس نہیں، مطلب میں ابھی بھی پڑھی نہیں ہوں، 1-1.5 مہینہ پڑھی شروع کی ہے، پہلے نہیں پڑھتی تھی، یہ نہیں میں کہہ رہی میں نیک بی بی پروین بی بی ہوں، بڑی پیرنی ہوں، ایسی بات نہیں ہے، میں گنہگار بندہ ہوں، خطا کار، کہنے کا مطلب ہے کہ تہجد شروع کر لیں، تہجد پڑھیں۔ آسان سی بات ہے، آج کل فجر کی اذان یہاں پہ ہو رہی ہے، پنڈی میں بتا رہی ہوں میں، 5:25 میں، ٹھیک ہے، 5 بجے اٹھیں، اگر پنڈی گئے ہیں یا جس طرح نماز سے اتنی دیر پہلے اٹھیں، وضو کریں، تہجد کے 2 نفل پڑھیں، ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ نے تسبیح لینی ہے، تسبیح لے کے 100 دفعہ درود شریف پڑھنا ہے، چھوٹا والا، صلی اللہ علی محمد 100 دفعہ پڑھنا ہے، 100 دفعہ استغفار، پھر 100 دفعہ سبحان اللہ، پھر 100 دفعہ الحمدللہ، پھر 100 دفعہ اللہ اکبر، پھر 100 دفعہ یا بدیو عجائب بالخیر یا بدیو، ٹھیک ہے، پھر 100 دفعہ آپ نے پڑھنا ہے یا حیو یا قیوم بی حق لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، آیت کریمہ، ٹھیک ہے، لیکن اس سے پہلے آپ نے یہ لگا لینا ہے یا حیو یا قیوم بی حق لا الہ سے شروع کرنا ہے، ٹھیک ہے، 100 دفعہ یہ پڑھنا ہے، پھر آپ نے کیا کرنا ہے 213 مرتبہ درود شریف پھر پڑھنا ہے، 100 دفعہ پہلے درود شریف پڑھ لیا، 213 مرتبہ پھر پڑھا، ٹھیک ہے، یہ کتنا ہو گیا 313 مرتبہ، آپ نے یہ پڑھنا ہے، اس کے بعد سورہ یاسین پڑھنی ہے 1 دفعہ، اتنے میں فجر کی اذان ہو جائے گی، آپ نے نماز پڑھنی ہے فجر کی، ٹھیک ہے، فجر کی نماز پڑھ کر پھر آپ آرام سے سو سکتے ہیں، مطلب تھوڑا سا ٹائم لگتا ہے، اور سچے دل سے پڑھنی ہے، اللہ کے سامنے بیٹھنا ہے، بولنا ہے کہ مجھے دے اللہ پاک، مجھے دے، کسی کا بھی محتاج نہ کریں یا اللہ، کسی کا بھی محتاج نہ کریں، اور پھر شام کو یہ تسبیح دوبارہ دہرانی ہے، بھلے عصر کے بعد، مغرب کے بعد، عشاء کے بعد، جس طرح آپ کو آسانی لگے تو یہ تسبیح دوبارہ پڑھنی ہے، ٹھیک ہے، اور میری بات سنیں، آپ نے نماز نہیں چھوڑنی، ٹھیک ہے،
تو دوبارہ تسبیح پڑھ کے اور نماز ضرور پڑھنی ہے. ایک بھی نماز بیچ میں سے قضا ہو جائے نا، قضا ہوتی ہے نماز نہیں چھوڑنے کسی صورت. اور اللہ تعالیٰ سے سچے دل سے مانگیں جو مانگنا ہے. اللہ تعالیٰ سے سچے ہو جاؤ، بس سچے سیدھے کھرے، سارے معاملات حل ہو جائیں گے انشاءاللہ انشاءاللہ انشاءاللہ. تو میرے لیے بھی دعا کریے گا. اور ہاں، جس کو کوئی بھی پریشانی ہے، دکھ ہے، مصیبت ہے، بیماری ہے، رشتوں کے لیے پریشان ہیں، بے روزگار ہیں، قرضدار ہیں، بے اولاد ہیں، خصوصاً کسی بھی مسئلے میں گرے ہوئے ہیں نا، یہ میں نے خود کیا ہے وظیفہ، آپ نے کرو اور انشاءاللہ معاملے حل ہو جائیں گے. میں اللہ سے روز مانگتی تھی. ایک دن ایسا ہوا کہ صرف 2 دن لگے ہیں مجھے 4000 سبسکرائبر ہو گئے، شاید 5 ہو گئے، مجھے اب سے اتنا یاد نہیں، 2 ہفتے پہلے کی بات ہے. ایک دم سے، اور ساتھ ہی واچ ٹائم پورا ہو گیا. 2 دنوں میں واچ ٹائم پورا ہو گیا، پتہ ہی نہیں چلا. کوئی خاص کنٹینٹ تو نہیں تھا نا میرا، کچھ بھی نہیں، ایک ولاگنگ ہی ہے. وہ بھی جس طرح لوگ کرتے ہیں نا، دال ساگ پکاتے ہیں، ہر چیز بتاتے ہیں، ہوم ٹور دیتے ہیں، کچن ٹور دیتے ہیں، واش روم ٹور دیتے ہیں، کریم پاؤڈر دکھاتے ہیں، اپنے سوٹ دکھاتے ہیں. ویسا میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے فی الحال. ہے دکھاؤں گی، بھائی کی شادی آنے والی ہے، سب کچھ دکھاؤں گی. تو پھر بھی میں مطلب کہ میں جو ہوں، میں یہ دیکھ رہی ہوں ویڈیو کتنی رہ گئی ہے. بات کوئی اور لمبی شروع کر دوں اور آدھی رہ جائے گی. تو اس کے بعد مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھنا، اور جس نے مجھے دعاؤں کا ہے میں اس کے لیے دعا کرتی ہوں، مجھے لازمی دعاؤں میں یاد رکھیے گا.